اکوالیہ جناب مالک راج ولی رئی صاحب اکوال نے جی کیا بات ہے اکوالیہ کیا بات مالک راج ولی رئی صاحب اکوال اس ملا کرا جی جناب دا مر کیا دیدار بس ملا کیا بات ہے اکوالیہ کیا بات کیا بات ہے اس ملا کرا بہت اچھے کیا بات ہے اکوالیہ کیا بات بہت اچھے جی بہت اچھے زندہ باد شاہد پاکستان سچے اکرادہ میلہ